السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز ایچ ڈی، میں ہوں قدسیہ شوکت۔ خبر شامل کرتے ہیں رنالا خود سے حبیب آباد، ایس ڈی او واپڈا کے بجلی چوروں کے خلاف کاروائی۔ مزید جانیے ہمارے نمائندہ عمران خوشی کی اس رپورٹ میں۔ جی بالکل، رنالا خورد حبیب آباد واپڈا کے ملازمین نے بر وقت کارروائی کرتے ہوئے سید اظہر علی نامی نوجوان نے ڈائریکٹ تارے لگا کر بجلی چوری کرنا شروع کی ہوئی تھی۔ حبیب آباد کے ایس ڈی او واپڈا نے بجلی چوروں کے خلاف مقدمہ درج کروا کے کارروائی شروع کر دی۔ حبیب آباد کا ایس ڈی او واپڈا پیشی پر جب عدالت پہنچا تو وکلا حضرات نے ایس ڈی او واپڈا پر وحشیانہ تشدد شروع کر دیا، جس کی وجہ سے ایس ڈی او شدید زخمی ہو گیا۔ حبیب آباد اختر آباد ایس ڈی او کو طبی امداد کے لیے قریبی ہاسپٹل میں منتقل کر دیا گیا۔ حبیب آباد ایس ڈی او واپڈا پر وحشیانہ تشدد کے خلاف تحصیل رنالا خورد حبیب آباد اختر آباد میں وکلا کی گنڈا گردی کے خلاف شدید احتجاج کیا گیا اور واپڈا ملازمین نے مکمل طور پر ہڑتال کا اعلان کر دیا کہ جب تک ہمیں انصاف نہیں ملے گا ہم کام نہیں کریں گے، وکلا کی گنڈا گردی بند کی جائے۔ واپڈا ملازمین کا مطالبہ ہے کہ جن وکلا حضرات نے ایس ڈی او واپڈا پر وحشیانہ تشدد کیا ہے ان کے فوری طور پر لائسنس کینسل کیے جائیں اور ان کے خلاف مقدمات درج کروا کے ان کو جیل بھجوایا جائے۔ جی